बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेक्चर नंबर 11 हरूफ का इस्तेमाल। अज़ीज़ तलबा, इससे पहले हम हरूफ का इस्तेमाल और उसके कुछ कायदों पर बात कर चुके हैं। इस लेक्चर से पहले हमने हरूफ निदा, हरूफ तहसीन पर बात की। आज का लेक्चर का आगाज़ हरूफ ताज्जुब से करते हैं। हरूफ ताज्जुब वो हरूफ जो किसी अजीब बात चीज़ को देखने के बाद हैरत के तौर पर बोलते हैं। मसलन अरे वाह, अल्लाह अल्लाह, हैरत है वगैरह। अरे वाह, ये नामुमकिन काम कैसे मुमकिन हो गया। अल्लाह अल्लाह, ये बस खुदा की कुदरत है। अज़ीज़ तलबा, एक बात जहन में रखिएगा कि यहाँ पर अल्लाह अल्लाह, वल्लाह, अरे वाह ये अल्फाज हमने पहले हरफ़े तहसीन में भी पढ़े। जिस तरह से ये अलामत जो कि निदाइया की है, ये मुख्तलिफ़ मायने जुमले की नौइयत के मुताबिक देती है कि अगर आवाज़ दी जाए तो वहाँ ये निदाइया, और अगर जज्बे का इजहार हो तो वहाँ पर ये फिजाइया। इस तरह ये चंद एक अल्फाज हैं जो हरूफ ताज्जुब भी हैं और हरूफ तहसीन भी हैं। इसके बाद है हरूफ इजाब, वो हरूफ जो किसी सवाल के जवाब में इकरार के लिए बोले जाए। इजाब कबूल है, जाएं बोले जाएं। मसलन जी, जी हाँ, ठीक है, क्यों नहीं, बजा वगैरह। इसकी मिसाल देखें। आपने बजा फरमाया, ऐसा ही होना चाहिए। क्यों नहीं, हम ये काम ज़रूर करेंगे। हरूफ इजाब वो जो किसी सवाल के जवाब में इकरार के तौर पर बोले जाएं या किसी चीज़ को तस्लीम किया जाए। हरूफ शर्त व जज़ा, सबसे पहले देखते हैं शर्त को। शर्त वो हर्फ जो किसी शर्त को मुकर्रर करे या शर्त के मौका पर बोले जाएं। अगर, अगरचे, हरचंद वगैरह। इसी तरह शर्त व जज़ा, जज़ा वो हर्फ जो शर्त के जवाब में बोले जाएं। तो, अगर, तब, सो, वैसे वगैरह। अगर वो आएगा तो मैं जाऊंगा। इसमें देखें, अगर हर्फ़े शर्त है तो हर्फ़े जज़ा है। जब मैंने बात की तब उसने जवाब दिया। यहाँ पर शर्त जब हर्फ से लग रही है और उसका जवाब जज़ा तब उसने जवाब दिया। हरूफ इस्तिफ़ामिया, इस्तिफ़ाम कहते हैं सवाल करने को या पूछने को, सवालिया। वो हरूफ जो किसी से कुछ पूछने या सवाल करने के लिए इस्तेमाल किए जाएं। मसलन कब, कहाँ, कौन, कैसे, क्या, क्यों, किस लिए वगैरह। वो यहाँ से कब जाएगा, इसने ये बात क्यों की। हरूफ बयान, वो हरूफ जो किसी बात की वजाहत के लिए दो जुमलों के दरमियान बोले जाएं। के, ताके, मुबादा वगैरह। मैंने इससे कहा कि हर्फ को अच्छी तरह समझो। मैंने इससे कहा एक बात है, उसकी वजाहत हर्फ को अच्छी तरह समझो लफ्ज़ के इस्तेमाल हो रहा है। आहिस्ता चलो, मुबादा, गिर पड़ो। अजीज़ तलबा, लफ्ज़ मुबादा के मायने हैं कहीं ना। अक्सर स्टूडेंट्स इसको इस्तेमाल करते वक्त जैसे कि आहिस्ता चलो, मुबादा, गिर ना पड़ो। तो लफ्ज़ मुबादा में कहीं और ना दोनों के मायने हैं। मेहनत करो, मुबादा, नाकाम हो जाओ। मेहनत करो, मुबादा, नाकाम ना हो जाओ, ये जुमला गलत होगा। इसी तरह से आहिस्ता चलो, मुबादा, गिर पड़ो। इसके बाद है हर्फ़े तमन्ना।
جس کے لیے حروف استعمال ہوتے ہیں کاش، اے کاش، کہیں وغیرہ۔ کہیں وہ آپ مل جاتا تو اس کو اپنا دکھ کہتے، یہاں پر کہیں حرف تمنا ہے۔ گل کو ہوتا صبا قرار، اے کاش حرف تمنا ہے۔ حرف تشبیہ، حرف تشبیہ جیسا، مانند، مثل، صورت وغیرہ۔ حرف تشبیہ کو آپ تشبیہ میں تفصیل کے ساتھ دیکھ چکے ہیں۔ یہ وہ حروف ہیں جو کہ مثال کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں۔ حروف تخصیص وہ حروف جو کسی اسم یا فعل کے ساتھ آئے تو خصوصیت کے معنی پیدا کرے، اس بات یا کام میں زور پیدا کرے، ہی، تو، بھی وغیرہ اس کے حرف ہیں۔ دیکھیں، اللہ عبادت کے لائق ہے، اگر ہم اس کو کہیں اللہ ہی عبادت کے لائق ہے تو بات میں وزن پیدا ہو گیا۔ اکرم نے بھی وہی غلطی کی جو اسلم نے کی، بھی یہاں پر حرف تخصیص ہے، بات میں وزن اور زور پیدا کرنے کا۔ حروف تحقیق وہ حروف جو تحقیق کے لیے استعمال کیے جائیں، اس کو ثابت شدہ بات کے لیے استعمال کیے جائیں۔ وہ حروف جو کسی بات یا چیز کی تصدیق کے لیے یا بات کو ثابت کرنے کے لیے استعمال کیے جائیں۔ اس کے حرف ہیں بے شک، بے شبہ، لا محالہ وغیرہ۔ بے شک انسان فانی ہے، لا محالہ اس نے وہی کرنا تھا جو اس نے کیا۔ عزیز طلبہ، ان حروف کو جوڑوں کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے گروپس میں، اور ان گروپس کو پڑھنے کا یا سمجھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو کثیر الانتخابی سوالات دیے جاتے ہیں ان میں سے ان گروپس میں سے اکثر ایک لفظ ہوتا ہے اور دوسرا آپ نے لگانا ہے، تو ان کو آپ غور سے دیکھیے گا۔ اگر اور تو ان کا ایک گروپ ہے۔ کسی بھی جملے میں اگر جملہ اگر سے شروع ہوتا ہے تو اس کے درمیان میں تو آئے گا۔ اگر وہ آتا تو میں جاتا۔ اسی طرح اس گروپ میں اگلے حروف ہیں جب، تب۔ کسی جملے میں اگر جب ہے آغاز میں تو جملے کے درمیان میں تب آئے گا۔ جب وہ چاہتا ہے تب کام کر لیتا ہے۔ اسی طرح چونکہ، اس لیے۔ چونکہ وہ کم گو ہے اس لیے اپنی بات نہ کہہ سکا۔ جیسے جیسے، ویسے ویسے۔ کسی چیز کا کسی دوسری چیز کے ساتھ یا مخالفت میں کم ہونا یا زیادہ ہونا کے معنی دیتا ہے۔ جیسے جیسے ہم بلندی پر پہنچتے گئے ویسے ویسے سردی بڑھتی گئی۔ جیسے جیسے زمانہ ترقی کر رہا ہے ویسے ویسے اخلاق کم ہو رہا ہے۔ جوں جوں، توں توں، یہ بھی حروف کے گروپ ہیں۔ جوں جوں آگے بڑھتے گئے توں توں راستہ تنگ ہوتا گیا۔ اگرچہ اور لیکن۔ اگرچہ وہ غریب ہے لیکن ایماندار ہے۔ اگر کسی جملے کے آغاز میں اگرچہ آئے گا تو درمیان میں لیکن آئے گا۔ اگرچہ وہ عالم ہے لیکن عامل نہیں۔ نہ صرف اور بلکہ۔ نہ صرف وہ محنتی ہے بلکہ ایماندار بھی ہے۔ جو اور تو۔ اس حرف کے تو کے گروپ کو ہم نے اگر کے ساتھ بھی دیکھا، اور یہی حرف جو اگر جملے کے شروع میں آئے گا تو اس کے درمیان میں بھی تو آئے گا۔ جو وہ کام کرتا تو معاوضہ ملتا۔ عزیز طلبہ، ان حروف اور حروف کے جوڑوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کی بک میں الفاظ کے گروپس دیے ہوئے ہیں۔ آپ نے ان گروپس کو پڑھنا ہے اور ان کی مشق کرنی ہے تاکہ آپ امتحانات میں ان گروپس کو اچھی طرح سے تیاری کے ساتھ جو ہے وہ پیپر دے سکیں اور آپ کو ان کی سمجھ آ جائے۔ اسی کے ساتھ ہمارا لیکچر آج کا ختم ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔